اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا بھائی پنجابی بابا۔ پنجابی بابا کے طرف سے سارے میرے پیارے ممبر، سارے پاکستان بھائیوں اور سارے پرائز بانڈ کھیلنے والے بھائیوں کو پیار بھرا سلام، یا علی مدد، یا علی کے چاہنے والوں کی خیر امید رکھتا ہوں۔تو دوستو آپ خیرے سے ہوں گے، ہمارے دعائیں آپ بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ تو سب سے پہلے میں ان دوستوں کا شکر گزار ہوں جن دوستوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکال کر میرے یوٹیوب چینل کو بڑے شوق سے دیکھتے ہیں، اس کی عظمت کو میں سلام کرتا ہوں۔ تو دوستو آج میں پرائز بانڈ 15,000 سی ٹی پشاور کے سیکنڈ آکڑا روٹین لے کے حاضر ہوا ہوں۔ تو سب سے پہلے میں دوستوں کو یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں جن دوستوں نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ایک بار سبسکرائب، لائک، شیئر کریں تاکہ اور بھی میں وی اے پی اور گولڈن فارمولے میں آپ بھائیوں تک پہنچا سکوں۔ تو دوستو چینل سبسکرائب کرنے کا آپ کو یہ فائدہ ہوگا، جب بھی میں گولڈن فارمولہ اپلوڈ کر لوں گا سب سے پہلے یہ فارمولہ میرے آپ بھائیوں تک پہنچ سکے گا۔ تو دوستو فارمولہ میرا یہ ہے، آپ کو لکھنا پڑے گا 680868، اس کو تقسیم کرنا ہے 500256 برابر، اس میں سے 1056 میں ہمارا 51 کا سیکنڈ میں آکڑا پاس ہو گیا۔ اس کے بعد ہمیں لکھنا ہے 598752، اس کو تقسیم کرنا ہے 500256، اس کو برابر دے کے اس میں سے 6813 میں ہمارا 63 کا آکڑا سیکنڈ میں پاس ہو گیا۔ اس کے بعد ہمیں لکھنا ہے 550288، اس کو تقسیم کرنا ہے 500256 کے ساتھ، اس کو برابر دے کے اس میں سے 005 میں ہمارا 00 کا آکڑا سیکنڈ میں پاس ہو گیا۔ اس کے بعد ہمیں لکھنا ہے 374125، اس کو تقسیم کرنا ہے 500256 برابر، اس میں سے 7823، اس میں سے ہمارا 87 کا آکڑا پاس ہو گیا۔ اس کے بعد ہمیں لکھنا 878375، اس کو تقسیم کرنا ہے 500256 کے ساتھ، برابر دے کے اس میں سے 5803، اس میں سے ہمارا 50 کا آکڑا پاس ہو گیا۔ اس کے بعد ہمیں لکھنا ہے 822591، اس کو تقسیم کرنا ہے 500256 برابر، اس میں سے 4398 میں ہمارا 34 کا آکڑا سیکنڈ میں پاس ہو گیا۔ اس کے بعد ہمیں لکھنا ہے 308812، اس کو تقسیم کرنا ہے 500256 برابر، اس میں سے 3728، اس میں سے 27 کا ہمارا سیکنڈ میں آکڑا پاس ہو گیا۔ تو دوستو آگے آپ کو لکھنا پڑے گا 589439، اس کو تقسیم کرنا ہے 500256 برابر۔ دوستو جو آنے والے ہیں اس میں فگر ہیں سیکنڈ آکڑے کے، اس میں سے 8237 میں ہمارا گارنٹی کے ساتھ بالکل سیکنڈ کا آکڑا پاس ہوگا۔ تو دوستو جس بھائی کا ابھی تک گیم نہیں لگا وہ بھائی ایک بار ہمیں ضرورت نہ کے دیکھے، ہمارے پاس گارنٹی کے ساتھ بالکل ایف ایس کا ٹنڈولا تیار ہے۔ تو دوستو میرا موبائل نمبر یہ ہے 03003267052، دوستو یہ ہے میرا موبائل نمبر۔ تو دوستو مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، رکھنا دعاؤں میں یاد۔